आलिया भोपाल में अपने परिवार के साथ खुशी खुशी रहती थी। 19 साल की आलिया कॉलेज में दाखिला ले चुकी थी और दूसरी तरफ उसकी शादी की बात शुरू हो चुकी थी। परिवार ने जो लड़का उसके लिए पसंद किया था वो दुबई में बड़ा बिजनेसमैन था। दुबई में रहना आलिया का ख्वाब बन गया था और हकीकत बनने वाली थी। दुबई से किसी भी तरह भागकर आलिया का भारत लौट पाना। साल 2000 में भोपाल की आलिया कॉलेज में पढ़ रही थी, तभी उसके डॉक्टर पिता ने एक परिवार में रिश्ता की बात शुरू कर दी। आलिया की बड़ी बहन साउथ अरब में शादी के बाद अपने पति के साथ सेटल थी। भोपाल में आलिया दिमागी तौर पर कमज़ोर अपनी एक बड़ी बहन और एक छोटी बहन के साथ माता पिता के साथ रहती थी। उसके डॉक्टर पिता भोपाल में प्रतिष्ठित थे। भोपाल में रहने वाले एक मुस्लिम परिवार का संपर्क मिला जिसमें एक महिला और उनकी एक बेटी थी जो आलिया की उम्र की ही थी। उनका 26-27 साल का बेटा इराय दुबई में बड़ा बिजनेसमैन था। इराय के फोटो देखने के बाद परिवार में बात आगे बढ़ी। इराय कुछ ही दिनों में रिश्ते की बातचीत के सिलसिले में 2 दिन के लिए भोपाल आया। आलिया के साथ मुलाकात हुई और हैंडसम इराय के साथ थोड़ा सा वक्त बिताकर आलिया को अच्छा लगा। आलिया ने अपने पिता से कहा दिया कि उसे लड़का पसंद है और जैसा वो ठीक समझे आगे बात करे। आगे बातचीत की गई और कुछ ही दिनों में रिश्ता पक्का हो गया। आलिया बहुत खुश और उत्साहित थी। अपनी सहेलियों से जब बात करती तो वह अपनी खुशी को उमंग को छुपा नहीं पाती। बड़े फख्र से बताती कि अब वो दुबई में जाकर बस जाएगी और कभी कभी मिलने आया करेगी। इधर शादी की तैयारी शुरू हो गई और उधर आलिया को फ़ोन पर इराय के साथ लंबी लंबी बातें करती। अपनी सहेलियों को बताती कि आज इराय ने उसके लिए ये तोहफा भेजा तो कल ये गिफ्ट भेजा। इराय उसे दुबई के अपने ऑफिस और आलीशान घर में क्लिक की हुई तस्वीर भी भेजा जो आलिया खुश होकर अपनी सहेलियों को दिखाती। अब खूबसूरत आलिया शादी की तैयारियों के लिए अपने शरीर की देखभाल में जुटने लगी और ज़्यादा खूबसूरत होने की तमन्ना कोशिश करने लगी। आलिया की शादी के लिए भोपाल की एक महंगी और प्रतिष्ठा जगह बुक की गई। लगभग शादी दावत का इंतजाम किया गया और वो दिन भी आ गया जब निकाह पढ़ा जा रहा था। निकाह हुआ और आलिया भोपाल में अपनी ससुराल चली गई। 2-4 में ही उसके वीज़ा और दस्तावेज तैयार हो गए और वो इराय के साथ दुबई रवाना हो गई। दुबई में आलीशान घर में पहुंचकर आलिया खुद को लकी समझती थी। उसे बड़े से घर की बालकनी से अक्सर अमीर शख्स और पठान आते जाते देखते थे। इराय अक्सर आलिया के साथ उसी बालकनी में बैठकर चाय नाश्ता करता या उसे बात भी करनी होती तो उसी बालकनी में खड़े होकर करता। बहुत कम दिनों में ही उसे बालकनी की तरफ देखने वाले लोगों के चेहरों पर लगता एक्सपीरियंस देखकर आलिया ने उस बालकनी में ज़्यादा देर रहने से मना किया और इराय से कहा कि घर में और भी तो है जगह। लेकिन इराय ने डांटते हुए सब ठीक होने का भरोसा दिला दिया। 2-3 हफ्ते ही गुजरे थे कि इराय का बोलने का रंग उड़ने लगा और लगातार किए जाने वाले मेकअप के पीछे छुपा इराय का चेहरा भी सामने आने लगा। आलिया का दिल बैठ गया जब उसे पता चला कि इराय की असली उम्र 40 पार है। अपने से दुगनी उम्र के आदमी के साथ शादी हो जाने की उलझन को अब वो जैसे तैसे सुलझा पाती कि आलिया पर एक और राज खुला कि इराय कोई इराय बिजनेसमैन नहीं है, बहुत मामूली सैलरी वाला नौकरी करता है। आलिया की परेशानी बढ़ गई थी। आलिया की एक और परेशानी ये हो गई थी कि दुबई का ये इलाका उनके लिए बिल्कुल अनजान था और इराय ने घर से फ़ोन कनेक्शन हटवा दिया था
تو وہ اپنے مائکے سے کسی طرح سنپرک نہیں کر پا رہی تھی۔ اس بیچ عالیہ نے اس گھر کے آس پاس رہنے والے مہلاؤں سے جان پہچان بڑھانا شروع کر دی۔ ارائے نے عالیہ کو ایسے کرنے سے منع بھی کیا، لیکن عالیہ نہیں مانی۔ ارائے کو عالیہ کی یہ حرکت دیکھ کر سمجھ آ گیا کہ عالیہ کو شک ہو چکا ہے، اس لیے اب وہ بھی جلد بازی کرنے لگا۔ ارائے ایک دن عالیہ کو اپنے آفس لے گیا، اس دلاسے پر کہ وہ پڑھی لکھی ہے تو اسے بھی کوئی جاب مل سکتا ہے۔ عالیہ کو یہ ٹھیک وکلپ لگا تو وہ چلی گئی۔ اس آفس میں تمام آدمیوں کی نظر عالیہ کو غلط معلوم ہو رہی تھی۔ آفس سے لوٹتے ہی عالیہ نے وہاں کوئی بھی کام کرنے سے انکار کیا تو ارائے نے ڈانٹنے کے بعد اس سے کہا کہ اس کا باس بہت پہنچ اور دولت والا آدمی ہے، اگر عالیہ اس کے ساتھ کام کر لے تو بہت پیسہ مل سکتا ہے۔ اس بات جب عالیہ کے انکار کرنے کا بحث ہوئی تو ارائے کھل کر سامنے آیا اور بولا کہ اس نے یہ شادی اس لیے کی ہے کہ تاکہ عالیہ اسے پیسے کما کر دے سکے۔ اب عالیہ کے پیروں تلے زمین گھسک چکی تھی، سارے سپنے ٹوٹ چکے تھے۔ رونے کے علاوہ عالیہ کے پاس اس وقت کوئی جواب نہیں تھا۔ اس کے بعد ارائے نے اس کے ساتھ زبردستی کرنا شروع کیا۔ پہلے بالکنی میں عالیہ کو زبردستی کھڑا کرتا اور کہتا کہ آنے جانے والے آدمیوں کو وہ پٹائے، تو کبھی اپنے باس کے سامنے عالیہ کے شریر کی نمائش کرواتا۔ عالیہ اس مصیبت سے بچنے کا راستہ کھوج رہی تھی اور ارائے اسے جلدی سے جلدی استعمال کرنے کی ترکیب۔ جھگڑے بڑھتے ہی جا رہے تھے۔ ایک دن ایسی ہی ہوئی بحث کے بعد ارائے نے زبردستی کرتے ہوئے عالیہ کو گاڑی میں بیٹھا لیا، تیز رفتار میں گاڑی چلائی اور ایک جگہ گاڑی روک کر عالیہ کو جبراً اتار دیا اور وہاں سے چلا گیا۔ عالیہ نے دیکھا کہ وہاں ڈھیر لائٹ ایریا کے بیچ کھڑی ہوئی تھی اور ہر نظر اسے گھور رہی تھی۔ اپنا منہ چھپا کر کسی طرح وہاں سے واپس گھر پہنچی۔ اس کے بعد لڑائی اور جھگڑا کا سلسلہ شروع ہوا۔ ارائے آئے دن عالیہ کو بیچ دینے کی دھمکی دے کر مار پیٹ کرتا اور اسے ویسے کرت کے لیے مجبور کرتا۔ ایک دن ارائے کی غیر موجودگی میں موقع پاتے ہی عالیہ نے پڑوس میں رہنے والی ایک مہیلا یعنی رخسارہ آپا کو اپنی بری حالت بتائی اور بنتی کی کہ وہ اسے کسی بھی طرح بچا لے۔ عالیہ کی قسمت یہاں خراب نہیں تھی۔ رخسار نے اس کی مدد کرنے کا بھروسہ دلایا۔ رخسار نے گپ چپ ڈھنگ سے کچھ ہی دنوں میں عالیہ کے لیے تمام انتظام کروا دیا۔ رخسار کے گلے لگا کر اور وہ بہت سی دعائیں دے کر اس دن عالیہ پوچھتی پوچھتی ایئرپورٹ پہنچی اور دلی کی فلائٹ پکڑی۔ جب تک فلائٹ نے اڑان نہیں بھری تھی عالیہ کو یہی ڈر لگتا تھا کہ کوئی پیچھے سے آ کر اسے پکڑ نہ لے۔ دلی سے بھوپال پہنچ کر عالیہ نے اپنی پوری کہانی سنائی تو فوراً ارائے کی ماں کو پکڑوانے کے لیے اس کے پتا نکلے، لیکن اس پتے پر کوئی نہیں تھا۔ وہاں مہیلا اور اس کی بیٹی سب غائب ہو چکے تھے۔ بے حد شاریرک اور مانسک تکلیف جھیل چکی تھی۔ عالیہ اپنی یادوں اور انوبھووں سے بھارت تک گھائل ہو چکی تھی۔ لمبے سمے تک اس کا علاج چلتا رہا۔ حالت سدھارنے کے بعد عالیہ نے گریجویشن کی پڑھائی پوری کی اور پھر اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک میں اس کا جاب بھی لگ گیا۔ اس پڑھائی کی اور جاب میں اس کی مدد اس کے ایک کزن نے کی۔ کچھ سال بعد عالیہ کی شادی اسی کزن سے ہو گئی۔ اپنی کہانی سناتے ہوئے عالیہ کہہ رہی تھی کہ مجھ جیسے اور بھی کتنی لڑکیاں ہوگی، لیکن میری حالت شاید اس سے کم رہی ہوگی اور میری ہمت اس سے کچھ زیادہ رہی ہوگی، اس لیے میں بچ کر واپس آ سکی۔ ان لڑکیوں کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا اور رخسار آپا کے ساتھ نہ جانے کیا ہوا ہوگا، اس ڈراونے ماحول کے سوچ کر ہی روح کانپ جاتی ہے۔ اس پورے انوبھو سے گزرنے کے بعد عالیہ اب بہت کم بولنے لگی، سوشل میڈیا سے غائب اور صرف خاص لوگوں سے ہی ملنے جلتی۔ وہ ایک طرح سے خود ہی قید ہو کر رہ گئی۔
ایک چھوٹی سی دنیا میں خود کو محفوظ مان کر جینے لگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آئے ہیں تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اور ہم اسی طرح آپ کے لیے ویڈیو لاتے رہیں گے۔ دھنیہ واد۔